یہ شخص اس خوفناک حویلی میں رات گزارنے کا دعویٰ کر بیٹھا ہے. اسے معلوم نہیں ہے کہ یہ لمبی رات اسے کتنی مہنگی پڑے گی. پر اس کی لمبی رات گزرے گی کیسے؟ ایسے کہ کرے لمبی رات میں لمبی بات. کیونکہ یو فون کے لائف پلس پیکج پر رات 12 بجے سے صبح 7 بجے تک کال صرف 2.5 روپے فی گھنٹہ ہے. تو اب رات کتنی ہی لمبی ہو مہنگی نہیں پڑے گی. صبح ہونے والی ہے, اب یہ فون کی جان چھوڑ دے گا. بھول گئے, یو فون سے ہفتے اور اتوار کو بھی صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک 4.99 روپے فی گھنٹہ میں بات ہوتی ہے. یعنی یہ دن کے وقت بھی بات کرے گا. مر گئے پھر سے.